ناظرین آپ کو کوٹ اڈو سے خبر دیں گے۔ کوٹ اڈو تبدیلی کے دور میں بھی ٹاؤن کمیٹی دارہ دین پناہ میں کرپشن کا سلسلہ ختم نہ ہو سکا۔ کوٹ اڈو ٹاؤن کمیٹی دارہ دین پناہ کے سب انجینئر آفتاب شاہ نے بھی اختیارات کا خوب فائدہ اٹھایا۔ 1 کروڑ کا ٹھیکہ کم ریٹ پر بھائی کے نام کرا دیا، جبکہ مہنگے ریٹ پر ٹھیکہ لینے والے ٹھیکیدار منہ دیکھتے رہ گئے۔ کوٹ اڈو ٹاؤن کمیٹی دارہ دین پناہ میں کرپشن کا سلسلہ ختم نہ ہو سکا۔ شہر کے ترقیاتی کاموں کے لیے دیے جانے والا 2 کروڑ کا فنڈ ایک بار پھر کرپشن کی نظر۔ ٹاؤن کمیٹی دارہ دین پناہ کے سب انجینئر آفتاب شاہ نے چیف آفیسر کے ساتھ مل کر 1 کروڑ کا ٹینڈر اپنے بھائی کے نام کرا دیا، وہ بھی انتہائی کم ریٹ پر، جبکہ مہنگے ریٹ پر لینے والے 70 سے زائد ٹھیکیدار منہ دیکھتے رہ گئے۔ بغیر کسی بولی کے قرآن دازی کے ذریعے سب انجینئر آفتاب شاہ نے بھائی کو نواز دیا، جبکہ اس کے بھائی 25 لاکھ روپے لے کر ٹھیکہ دوسرے ٹھیکیدار جہانزیب رن کو فروخت کر دیا۔ انجینئر آفتاب شاہ نے جب رابطہ کیا تو انہوں نے کہا کہ پرچی میں نام میرے بھائی کا نکل آیا، سستے ریٹ پر ٹھیکہ اس لیے دیا کہ ٹھیکہ دار کام صحیح کرے، ٹھیکہ مہنگے ریٹ پر بولی کے ذریعے دیتے تو ٹھیکیدار کام صحیح نہ کرتے۔ شہریوں نے وزیر اعظم عمران خان، سیکرٹری بلدیات اور کمشنر ڈیرہ غازی خان سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ دارہ دین پناہ ٹاؤن کمیٹی کے ٹینڈرز کینسل کیے جائیں اور دوبارہ ان کی بولی کرائی جائے۔